अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको पाई नेटवर्क और कि इसका क्या काम है और ये कैसे काम करता है और इससे ये फेक है रियल है, जो लोग क्या वजह है जो लोग इसकी तरफ मतवज्जा हो रहे हैं। तो पाई नेटवर्क के बारे में आजकल पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में ही बहुत चर्चा हो रहा है। पाई नेटवर्क के बारे में पाकिस्तान में ये बात बहुत मशहूर हो रही है कि पाई नेटवर्क आपकी ज़िंदगी बदल कर रख देगा। आप इससे रोज़ाना की बुनियाद पर $500 तक कमा सकते हैं। पाई नेटवर्क के बारे में पैगामात व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पर शेयर किए जा रहे हैं, जहां लोगों ने आपको रेफरल लिंक दिया होता है, जिसके ज़रिए आप पाई नेटवर्क में शामिल हो सकते हैं। पाई नेटवर्क असल में क्या है, ये धोखा है या हकीकत, ये काम कैसे करता है, ये तमाम तर वीडियो में इसके सवालात के जवाबात मौजूद हैं। मैं थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ कि पाई नेटवर्क डॉक्टर निकोलस और डॉक्टर चैंडियोफेन ने 2019 में मुतारफ़ करवाया था। ये एक पाई जो एक क्रिप्टो करेंसी की किस्म है, जैसे बिटकॉइन, एथेरियम वगैरह। ऐसी बहुत सी क्रिप्टो करेंसीज अगर नाम लिखने बैठूं तो लिस्ट कभी ख़त्म ना हो, लेकिन पाई नेटवर्क अभी तक मार्केट में मुतारफ़ नहीं करवाया गया। मतलब अभी मार्केट में इसकी कोई वैल्यू नहीं, कोई कीमत नहीं। मगर पाई नेटवर्क बनाने वालों की जानब से एक ऐप मुतारफ़ करवाई गई है, जिससे आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके पाई नेटवर्क में शामिल हो सकते हैं। इस ऐप में आपको 24 घंटों के दौरान एक दफ़ा ऐप चलाकर एक बटन दबाना होगा। इससे आपको कुछ पाई मिल कर जमा कर सकते हैं। पाई नेटवर्क को इस्तेमाल करने वाले अफराद की तादाद बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। अब तक तकरीबन 10 मिलियन से ज़्यादा लोग पाई नेटवर्क में शामिल हो चुके हैं। इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री पे बात करता हूँ कि अगर पाई नेटवर्क की तारीख की बात करें तो ये मार्च 2019 में बनाई गई थी और इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये नेटवर्क बढ़ता गया। मगर आज 2021 हो गया और अभी तक ये मार्केट मुतारफ़ नहीं करवाया गया। यहाँ थोड़ा शक पैदा होता है कि इतना अरसा हो गया है, अभी तक मार्केट मुतारफ़ क्यों नहीं करवाया गया। खैर, अब ये बात हमें पता चल गई है कि ये एक क्रिप्टो करेंसी है और आप मुफ्त में अपने मोबाइल में इस ऐप को डाउनलोड करके पाई इकट्ठे कर सकते हैं। यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि पाई हम असल पैसों की शक्ल में कब तब्दील कर पाएंगे, या फिर कभी पाई को असल पैसों में तब्दील कर ही पाएंगे या नहीं। इस बात की गारंटी नहीं है कि पाई कभी असल पैसों की शक्ल में तब्दील हो पाएगा या नहीं, क्योंकि इससे पहले भी बहुत सी ऐसी कंपनियां आईं और लोगों के साथ धोखा करके फरार हो गईं। लेकिन पाई अभी तक बिल्कुल मुफ्त है और इसके इस्तेमाल करने का नुकसान नहीं है, इसलिए लोग इस नेटवर्क में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हो रहे हैं। पाई नेटवर्क कैसे काम करता है? पाई नेटवर्क की ऐप आसानी से अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद आप इस ऐप पर अपने मोबाइल फ़ोन नंबर या फिर फेसबुक की अकाउंट की मदद से अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद आप 24 घंटों में एक दफ़ा पाई ऐप को चलानी होती है और स्क्रीन पर मौजूद माइनिंग के ऑप्शन को दबाना है। इस अमल से आपके पाई नेटवर्क के अकाउंट में रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ पाई जमा होते रहेंगे। माइनिंग को ऑन करने के बाद अपनी ऐप बंद कर सकते हैं, इससे आपकी माइनिंग पर कोई असर नहीं होगा। रेफरल कोड, पाई नेटवर्क में लोग एक और दो सहूलत रेफरल कोड के नाम से दी है। पाई नेटवर्क में लोगों को एक और सहूलत रेफरल कोड के नाम से दी है, जिससे लोगों और दूसरे लोगों को भी पाई नेटवर्क में आने की दावत दे सकते हैं। इस सहूलत से आप एक रेफरल लिंक अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आप इस लिंक से पाई नेटवर्क में शामिल होते हैं तो आपकी माइनिंग तेज़ हो जाएगी, आपको फ़ायदा होगा। इस अमल से आप कम वक्त में ज़्यादा पाई इकट्ठे कर सकते हैं। इस रेफरल की वजह से लोग आपको पाई को बहुत शेयर कर रहे हैं और नेटवर्क में शामिल होने वाले अफराद तेज़ी में इजाफा हो रहा है। पाई कैसे ज़िंदगी तब्दील करेगा, इसके बारे में बताता हूँ। फ़र्ज़ करें अगर मुस्तकबिल में एक पाई की कीमत $5 के बराबर मुतारफ़ करवाई जाती है, तो आपके पास 5 पाई मौजूद हैं, तो आप बिना कोई काम किए $500 कमा लेंगे। अभी पाई नेटवर्क बिल्कुल मुफ्त है, आप इससे कोई ख़ास मेहनत भी नहीं करना पड़ती। इसलिए आपको पाई नेटवर्क में ज़रूर शामिल होना चाहिए। जो लोग पाई ऐप को इस्तेमाल कर रहे हैं, इन्हें अपनी पाई
کی کور ٹیم جنہوں نے پائی نیٹ ورک بنایا ہے اس سے بہت سے سوالات پوچھے ہیں. وہ یہ سوالات ٹیم سے موصول ہونے والے جوابات میں اس میں مینشن ہے جن کے میں آپ کو اس کے سوالات کے جواب بتاؤں گا. پائی فری منی نہیں ہے، یعنی کہہ رہے ہیں کہ آپ کیا پائی جو ہے فری منی ہے؟ نہیں، پائی مفت میں ملنے والے پیسے نہیں ہیں. یہ ایک لمبا چلنے والا کاروبار ہے جس کا انحصار اس بات پر ہے کہ کتنے لوگ اس نیٹ ورک میں حصہ لیتے ہیں. پائی نیٹ ورک عام لوگوں کے لیے ہی بنایا گیا ہے جو اپنے بہت سے پیسے بینک اور اس سے ایسے بہت سے اداروں کی سروسز حاصل کرنے میں لگا دیتے ہیں. پائی نیٹ ورک سے پیسے کمانے میں بہت وقت لگے گا. اگر آپ جلدی سے پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو پائی آپ کے لیے نہیں، آپ کسی اور طریقے سے پیسہ کمائیں. پائی حقیقت ہے یا دھوکہ؟ پائی نیٹ ورک دھوکہ نہیں ہے، یہ خالص کوشش ہے جو اسٹینڈرڈ فورڈ کے پروفیسر کی طرف سے عام لوگوں کے لیے مہیا کی گئی ہے. اس سے عام لوگوں کو بھی کرپٹو کرنسی تک آسانی سے رسائی حاصل کر سکتے ہیں. پائی نیٹ ورک 2 اسٹینڈرڈ فورڈ کے پی ایچ ڈی اور ایک اسٹینڈرڈ فورڈ کے ایم بی اے کی جانب سے متعارف کروایا گیا. ان کا کہنا ہے کہ ہم اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں دیتے کہ یہ پروجیکٹ کامیاب ہو کر ہی رہے گا، لیکن ہم اس بات کی یقین دہانی کرواتے ہیں کہ ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ یہ پروجیکٹ کامیاب ہو جائے. کیا پائی ایپ موبائل فون کی بیٹری خرچ کرتی ہے؟ آپ کو مائن کرنے کے لیے ایپ کو ہمیشہ اوپن رکھنے کی ضرورت نہیں. پائی آپ کے موبائل کی بیٹری استعمال نہیں کرتی، نہ ہی آپ کے نیٹ ورک کا ڈیٹا استعمال کرتی ہے. آپ ایک دفعہ مائن کا آپشن دبانے کے بعد ایپ کو بند بھی کر سکتے ہیں. اس سے آپ کی مائننگ پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، لہٰذا آپ بغیر بیٹری کو بھی خرچ کیے اور بنا کسی ڈیٹا کو پائی کی مدد سے کرپٹو کرنسی کما سکتے ہیں. اس خصوصیات کی وجہ سے پائی نیٹ ورک مکمل طور پر آپ کی ڈیٹا کی حفاظت کی یقین دہانی کرواتا ہے. چوتھا کویشچن، پائی نیٹ ورک میں جو لوگ پہلے شامل ہوں گے ان کو زیادہ فائدہ کیوں ہے؟ جن لوگوں نے پائی نیٹ ورک کو پہلے سے استعمال کرنا شروع کیا ان کو باقی لوگوں کی نسبت زیادہ پائی ملیں گے. اس وجہ سے کیونکہ ایسے لوگ نے تب پائی کو استعمال کرنا شروع کیا تھا جب پائی نیٹ ورک کو لوگوں کو سب سے زیادہ ضرورت تھی. پائی نیٹ ورک کا یہ خواب وہ دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی کرپٹو کرنسی کی ایپ بنانا چاہتی ہے. اس لیے پائی نیٹ ورک نے ان لوگوں کو انعام کے طور پر زیادہ پائی فراہم کیے ہیں جو لوگ شروع میں ہی پائی میں شامل ہو گئے. اس کے علاوہ ان لوگوں کو بھی زیادہ پائی ملتے ہیں جو دوسروں کو بھی پائی نیٹ ورک آنے کی دعوت دیتے ہیں. پائی کی قیمت کیا ہے؟ اور اس وقت مارکیٹ میں پائی کی قیمت تقریباً صفر ہے، بالکل ویسے ہی جیسے 2008 میں بٹ کوائن کی تھی. پائی کی قیمت اس وقت بڑھی جب لوگ اس نیٹ ورک کے ذریعے اپنے کاروبار شروع کریں گے، جب پائی کی مدد سے اشیاء کی خرید و فروخت شروع کریں گے. ابھی پائی صرف ڈیجیٹل کرنسی کو مارکیٹ میں تقسیم کر رہا ہے. لوگ اس سے اس بات کا علم فراہم کر رہا ہے کہ پائی نیٹ ورک کو استعمال کیسے کرنا ہے. بہت جلد پائی کی مارکیٹ میں قیمت بھی متعارف کروا دی جائے گی. اور چھٹا سوال، کیا میں پائی نکلوا سکتا ہوں؟ نہیں، آپ ابھی پائی کو نہیں نکلوا سکتے. جب پائی نیٹ ورک اپنے تیسرے مرحلے میں داخل ہوگا تب آپ پائی کو نکلوا سکیں گے. اس مرحلے میں پائی کی مدد سے ترسیلات میں بھی شروع ہو جائے گی. پائی نیٹ ورک نے اپنا پہلا مرحلہ 2019 میں متعارف کروایا تھا. جب تک پائی اپنے مکمل سسٹم کو مکمل طور پر محفوظ نہیں بنا لیتا تب تک وہ کسی قسم کی ترسیل یا رقم کی وصولی کی اجازت نہیں دے گا. کیا پائی ایک سے زیادہ اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں؟ نہیں، آپ پائی میں ایک سے زیادہ اکاؤنٹ نہیں بنا سکتے. اس بات کو لے کر پائی نیٹ ورک کی بہت سخت پالیسی ہے اور ایک شخص صرف ایک اکاؤنٹ ہی بنا سکتا ہے. پائی نیٹ ورک نے اس عمل کو یقینی بنایا ہے کہ کوئی جعلی اکاؤنٹ نہ بنا سکے. پائی نیٹ ورک نے گوگل کی ریسرچ ری کیپچا کی سہولت بھی استعمال کی ہے جس میں پائی نیٹ ورک کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ پائی ایپ کون انسان چلا رہا ہے یا کوئی مشین. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سے جدید فنکشن نیٹ ورک میں شامل کیے گئے ہیں جو اس کی پائیداری کو بڑھاتے ہیں. اور 8واں کویشچن، اور اس میں کب پائی اصل پیسوں کی شکل اختیار کر لے گا؟ تمام لوگ پائی اس وقت تک اصلی پیسوں میں تبدیل کر پائیں گے جب وہ پائی کی مدد سے اشیاء اور سروسز کی خرید و فروخت شروع کریں گے اور پائی مارکیٹ میں ایک مقام
بہت بن جائے گا کہ کرپٹو کرنسی کو استعمال کرنے والے حضرات کے پاس دو ہی طریقے ہوتے ہیں جن سے اپنی ڈیجیٹل کرنسی اصل پیسوں میں تبدیل کرتے ہیں. یا پہلا کہ وہ براہ راست کرپٹو کے ذریعے خریداری کریں، دوسرا یہ کہ وہ کرپٹو اصل کرنسی میں تبدیل کر لیں، مثلا ڈالر اور روپے وغیرہ میں. جی آج کے ہم نے اس پوری ویڈیو میں مقصد بتانے کا صرف اور صرف پائی نیٹ ورک کے بارے میں، جس میں ہمارا کچھ بھی خرچ نہیں ہوتا، لیکن آنے والے وقت میں اس سے بہت سے فائدے ہو سکتے ہیں، جیسے کہ ہم نے کوئی اور کرپٹو کرنسی کے بارے میں بتایا گیا تھا. اور اگر آپ میری رائے جاننا چاہتے ہیں تو میرے خیال سے آپ کو جوائن کر لینا چاہیے، اس میں کچھ بھی نہیں آپ کا جاتا. اور اگر میرے تھرو سے کرنا چاہتے ہو تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے، جوائن کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، تاکہ یہ مکمل اور اچھی ویڈیو جو ہے لوگوں کو صحیح اور اچھی طرح گائیڈ کر سکے.